सामईन कराम, आप सुन रही हैं एक दिलचस्प और जराइम की दुनिया की कहानी जिसका नाम है हीरे का जिगर। ये इस सिलसिले की किस्त नंबर 11 है। मुझे उम्मीद है आपको मेरी ये काविश पसंद आ रही होगी। आपने अगर अभी तक मेरा चैनल कहानी घर सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए ताकि आने वाली हर नई कहानी की इत्तला बर वक्त आप तक पहुंच सके। जेदे की आंख खुल गई। उसने इधर उधर देखा। उसे यूं लगा जैसे उसने ख्वाब देखा हो। वो ख्वाबों की दुनिया में जीने वाला आदमी नहीं था। आदि मुजरिम जिनके शबो रोज जुर्म और जेल के चक्कर में गुजरा करते हैं, वो ख्वाब नहीं देखा करते। उनकी नजर हकीकत पर होती है। वो सिर्फ उस चीज के वजूद को तस्लीम करते हैं जिसे वो देख सकें और जिसे वो छू सकें। वो जब किसी घर का ताला तोड़ते हैं तो उनके जहन में जेल का ताला होता है। किसी नाचने गाने वाली के कोठे पर जब वो घुंघरुओं की या किसी तवाइफ की चूड़ियों की झनकार सुनते हैं तो उन्हें हथकड़ियों के छनाके याद आ जाते हैं। वो अपने आप को इस किस्म के ख्वाब नहीं दिखाया करते कि वो हथकड़ियों से बचे रहेंगे। जराइम पेशा लोग हकीकत पर नजर रखते हैं और उनका वजूद मुआशरे की बड़ी तल्ख हकीकत है। मगर मुआशरा इस हकीकत से जो उसकी अपनी पैदावार है नजरें चुराता है और अपने किए की सजा भुगत रहा है। जेदे ने अपने सर में गिरानी महसूस की। उसे याद आ गया कि रात उसने शराब नहीं पी, चर्स का भी कश नहीं लगाया। उसकी मुजरिमाना जिंदगी में यह पहली रात थी कि उसने शराब पी ना चर्स। क्यों? उसका जहन इस सवाल के जवाब में उलझ गया कि रात कौन सी कयामत टूटी थी कि उसका पीने पिलाने का मामूल टूट गया। और वो इस पर भी परेशान होने लगा कि उसकी आंख इतनी सवेरे कभी नहीं खुली थी। खुल भी जाती तो वो करवट बदल के सो जाया करता था। लेकिन उस सुबह उसने करवट बदली तो सो जाने के बजाय जहन और ज्यादा बेदार हो गया और उसे कान के पीछे दर्द महसूस हुआ। फिर टखने से दर्द की टीस उठी। वो पूरी तरह बेदार हो गया और उठ बैठा। कमरे में अभी तारीकी थी। खिड़कियों के शीशों में से उसने बाहर देखा। बाहर भी अभी सुबह के कोई आसार नहीं थे, लेकिन जेदे की नींद पूरी हो चुकी थी। ख्वाब था, उसे ख्याल आया। कहते हैं भूली बसरी बातें ख्वाब में याद आया करती हैं। ये बम्बई वाली आग थी जो मैंने लगाई थी और ख्वाब में देखता रहा हूं कि कराची के किसी बाजार में आग लगी हुई है। उसका भटका हुआ फरेब खुर्दा और फरेबकार जहन बहुत ही आहिस्ता आहिस्ता बड़ी ही मरी मरी चाल से हकीकत की तरफ आ रहा था। लेकिन एक आवाज ने उसे रोक लिया। ये एक बड़ी ही सुरीली पुरसोज और वजद आफरी आवाज थी। ये आवाज नहीं, एक लय थी। अलाप सा था, जैसे वीराने में थोड़ी ही दूर कोई अकेला मुसाफिर गुनगुनाता जा रहा हो। जेदे ने अपने मौसीकार बाबा के कमरे की तरफ देखा। उसे ख्याल आया कि बाबा रियाज कर रहा है और ये मुतरन्नम गूंज उसके तानपुरे की है। मगर जेदे का जहन ज्यादा ना उलझा रहा। उस रियाज के अलाप के अल्फाज शफाफ पानी में रंग बिरंगी मछलियों की तरह उसके सामने से तैरते हुए गुजरने लगे। अस्सलातु खैरुम मिनन नौम, अस्सलातु खैरुम मिनन नौम, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। ये अल्फाज वो पहली बार नहीं सुन रहा था। यही अल्फाज सुनते सुनते वो इस उम्र को पहुंचा था, मगर उसने कभी उन्हें अहमियत नहीं दी थी। अजान की मुकद्दस आवाज़ों को उसने ट्रैफिक की आवाज़ों और गिरदो पेश के दीगर शोर गोगा से कभी अलग करके नहीं सुना था। मस्जिदों के लाउड स्पीकरों की फटी फटी चीखती चिल्लाती इस आवाज़ को उसने शहर की दूसरी आवाज़ों से अलग करने के कभी काबिल नहीं समझा। कभी कोई भद्दी और बेसुरी आवाज में अजान दिया करता तो जेदा कोफ्त सी महसूस किया करता था। इसलिए नहीं कि वो अजान के तकद्दुस को समझता था, बल्कि इसलिए कि वो आवाज़ों के तरन्नुम और मौसीकियत का कायल था। उसी तरन्नुम और मौसीकियत ने उसे उस बूढ़े सितार नवाज के सामने घुटनों बिठा लिया था और ये बूढ़ा उसके जहन, उसके दिल और उसकी सोचों पर मुजस्सिम तिलिस्म बन कर छा गया था। ये पहली अजान थी जिसने उस पर सहर तारी कर दिया। आवाज ही कुछ ऐसी थी। ये अजान पहली बार शहर के शोरो शर से अलग थलग तने तनहा उस तक पहुंच रही थी। जराइम पेशा कराची अभी गहरी नींद सो रहा था। सड़कों पर अभी ट्रैफिक की दौड़ शुरू नहीं हुई थी। ख्वांचों और रेडियों वाले अभी घास फूस की छतों और मिट्टी की दीवारों में सोए हुए थे। शहर खामोश था। फिजा चुपचाप थी और फिजा के सकूत में अजान की मुतरन्नम गूंज तैरती आ रही थी। जेदा उठ खड़ा हुआ। उसने कान के पीछे
اور ٹخنے کے زخم میں درد کی ٹیس محسوس ہی نہ کی۔ وہ یوں کھڑکی کی طرف بڑھا اور کھڑکی کھول دی جیسے کسی غیبی قوت نے اس پر غالب آ کر اس سے یہ حرکت کروائی ہو۔ ہوا کا ایک سرد جھونکا اس سے لپٹ گیا اور اس جھونکے کے ساتھ مترنم اور مقدس لے اس کی بلائیں لینے لگی، لا الہ الا اللہ، اور پھر فضا خاموش ہو گئی۔ وہ انتظار کرنے لگا کہ فضا اس مقدس ترنم سے ایک بار پھر مرتعش ہوگی اور اس کی بھٹکی ہوئی زخم خوردہ روح کو سہلائے گی، مگر آوازوں کا ایک طوفان اٹھ کھڑا ہوا۔ بیک وقت کئی لاؤڈ سپیکر چنگاڑنے لگے، کوئی قریب سے، کوئی دور سے اور کوئی بہت ہی دور سے۔ کسی کی آواز موٹی اور بھدی تھی، کسی کی کرخت اور چیخ نما، اور کچھ آوازیں بہت ہی بوڑھی تھیں۔ جیدے نے کھڑکی بند کر دی اور اس آواز کو اپنے ذہن میں محفوظ کرنے کی کوشش کرنے لگا جو اس نے سب سے پہلے سنی تھی اور جس نے اسے مسحور کر کے کھڑکی کھلوا دی تھی۔ وہ تصور میں یہ آواز سننے لگا اور جس طرح اس نے کھڑکی کھولی تھی اسی طرح اس کی ذات کا یا اس کی روح کا دریچہ کھلنے لگا۔ وہ اپنے آپ میں ایک اثر سا سرایت کرتا محسوس کرنے لگا۔ یہ اثر کبھی اسے سکون دیتا، کبھی مضطرب اور بے چین ہو جاتا۔ جاگ اٹھے بیٹا، اسے بوڑھے ستار کی آواز نے اس کیفیت سے نکال لیا۔ بوڑھے نے کمرے کا بلب جلا کر کہا، لاؤ، دکھاؤ ذرا، زخموں میں درد تو نہیں؟ اور وہ اس کے قریب آ گیا۔ جیدے نے بوڑھے کو حیران سا ہو کر دیکھا اور سہمی ہوئی سی آواز میں بولا، زخم؟ اوہ، میں نے رات خواب نہیں دیکھا تھا، مجھے یاد آ رہا ہے، ہاں ہاں، مجھے یاد آ گیا ہے۔ ستار نواز مسکرا رہا تھا۔ میں نے اذان سنی ہے، جیدے نے کہا، آواز تمہاری طرح بہت پیاری تھی، میرے دل پر اس کا اثر ہوا ہے، میں بتا نہیں سکتا یہ کیسا اثر ہے۔ اس نے لپک کر کھڑکی کھول دی اور بولا، میں نے صبح کبھی نہیں دیکھی تھی، تم نے اپنے آپ کو اللہ کے نور سے محروم کر رکھا تھا۔ موسیقار نے کہا، میں عالم فاضل نہیں کہ تمہیں سمجھا سکوں کہ تمہاری ذات میں یہ انقلاب کیسے آیا ہے۔ گھبرا نہ جاؤ میرے عزیز، میں اتنا ہی جانتا ہوں کہ یہ انسان کی فطرت کے کرشمے ہیں۔ انسان چاہے تو اتنا کمزور اور بزدل بن سکتا ہے کہ چوہیا سے بھی ڈر کر بھاگ جائے، اور اتنا طاقتور ہو سکتا ہے کہ ساری دنیا سے ٹکر لینے کو اٹھ کھڑا ہو۔ میں نے کتابیں نہیں پڑھی، انسانوں کو پڑھا ہے، گرتوں کو اٹھتے دیکھا ہے اور سینہ تان کر اور گردن اکڑا کر چلنے والوں کو اوندھے منہ گرتے دیکھا ہے۔ کچھ ایسے ہوتے ہیں جنہیں گرا دیا جاتا ہے، بعض خود ہی گر پڑتے ہیں، اور دیکھو بیٹا، جو گر پڑتے ہیں وہ اٹھ بھی سکتے ہیں۔ ستار نواز نے جیدے کو چارپائی پر اپنے پاس بٹھا لیا۔ وہ کہہ رہا تھا، میں نے رات تمہارے ساتھ بہت سی باتیں کی تھی، میں نے شاید واز بھی شروع کر دیا تھا، یہ میری غلطی تھی۔ واز اور پندو نصیحت سے کوئی انسان سدھر نہیں سکتا۔ حالات اور انسان ہیں جو انسانوں کو بگاڑتے بھی ہیں، سنوارتے بھی ہیں، مگر انسان صرف گوشت اور ہڈیوں کا مجسمہ نہیں، اصل انسان روح اور ضمیر ہے۔ وہ جو بگڑ جاتے یا بگاڑ دیے جاتے ہیں وہ جسم ہوتے ہیں، اندر سے انسان کا کچھ نہیں بگڑتا۔ اصل انسان یہی ہوتا ہے جو بگاڑا نہیں جا سکتا، اور اسی اصل انسان کے آگے فرشتوں نے خدا کے حکم سے سجدہ کیا تھا۔ جیل خانے مجرموں کو سزا دیتے ہیں، انہیں پاک باز نہیں بنا سکتے۔ جیل خانے میں جسم کو سزا دی جاتی ہے، پیار اور شفقت سے محرومی انسان کو مجرم بنا دیتی ہے۔ اسے پیار اور شفقت مل جائے تو وہ راہ راست پر آ جاتا ہے۔ ایک وقت تھا جو میں نے بھی دیکھا ہے، اس ملک میں ایسے ایسے ڈاکو اور راہزن ہوا کرتے تھے جنہیں پولیس اور فوج بھی نہیں پکڑ سکتی تھی۔ وہ گھیرے میں سے نکل جایا کرتے تھے، ان کی دہشت اتنی ہوتی تھی کہ پولیس اور فوج بھی ان سے ڈرتی تھی۔ مگر جب بھی کوئی ڈاکو پکڑا گیا وہ ایک عورت کے ہاتھوں یا عورت کی وجہ سے پکڑا گیا۔ وہ عورت کی محبت میں گرفتار ہوا اور اس کی ساری استادی اور ساری دہشت ختم ہو گئی۔ اس عورت کے وجود اور پیار میں اسے ماں کا پیار ملا، بہن کا اور بیوی کا پیار ملا، تو جس محرومی نے اسے ڈاکو بنایا تھا وہ پوری ہو کر اس کی کمزوری بن گئی۔ ڈاکو اور چور اچکے آسمان سے نہیں گرا کرتے، ماں کی کوکھ سے وہ فرشتوں کی مانند پاک صاف پیدا ہوتے ہیں۔ وہ جب ایسی محرومی اور ایسی تشنگی اور ایسے ظلم اور بے انصافی کا شکار ہوتے ہیں جیسے تم اور میں ہوئے تھے، تو وہ چور اور ڈاکو بن جاتے ہیں۔ میری استادی اور میری دہشت ناز اور بچے نے ختم کر دی ہے، جیدے نے کہا۔ تمہاری ذات کا اصل انسان بیدار ہو گیا ہے۔
बूढ़े सितार नवाज ने कहा और लंबी आह भरकर बोला, इंसान को खुदा ने बड़ी कुव्वत दी है। एक बात याद आती है, मालूम नहीं कहाँ तक सच है, मेरा ख्याल है सच ही होगी। एक बड़ी ही खूबसूरत औरत एक नेक और पारसा आदमी को दिल से चाहती थी, मगर वो आदमी उसे कबूल नहीं कर रहा था। एक रात वो अपने कमरे में कुरान पढ़ रहा था, वो औरत आ गई। उसने इजहार मोहब्बत किया और ऐसे अंदाज से किया कि उस आदमी के जज्बात भड़क उठे। रात तन्हाई और औरत के हुस्न ने उसकी पारसाई को झंझोड़ डाला, मगर उसने शैतान के आगे हथियार न डाले। उसके सामने दिया जल रहा था, उसने अपना हाथ दिए की लौ पर रख दिया। हाथ जला तो दर्द से उसके मुंह से सी निकल गई और उस पर औरत का जो जादू सवार हो गया था वो उतर गया। औरत ने सर उसके पांव पर रख दिया और ये कहकर चली गई कि मैं गुनाहगार हूं, तुम्हारे काबिल नहीं। कल तुमने भी अपना आप आग में फेंक कर अपने गुनाहों को जला डाला है। दिल में प्यार को जिंदा रखो। प्यार के लफ्ज ने जेदे को बेदार कर दिया और वो उठ खड़ा हुआ। बूढ़े ने उसे कहा कि वो नाश्ता तैयार करता है, लेकिन वो चल पड़ा। नाज इंतजार कर रही होगी, उसने कहा और दौड़ता हुआ बाहर निकल गया। सुबह का उजाला निखर आया था। वो दौड़ता हुआ करीबी बस स्टॉप पर पहुंचा। बसें चल पड़ी थीं। उसके नंबर की बस आई तो वो उसमें सवार हो गया। ये आग तो अल्लाह का कहर था। उसे पिछली सीट से आवाज सुनाई दी। 60 बरस उम्र हो गई है, ऐसी आग पहली बार देखी है। एक और मुसाफिर ने कहा, आप लोगों ने शायद देखा नहीं। एक मुसाफिर ने कहा, मैं वहां मौजूद था। उस बिल्डिंग में रहने वाले भाग रहे थे, लेकिन एक आदमी फायर ब्रिगेड की सीढ़ी लगाकर जलती बिल्डिंग की दूसरी मंजिल में चला गया और एक बच्चे को आग से निकालकर सबसे ऊपर वाली छत से उड़ा और सामने वाले दरख्त पर आ गिरा। वो तो मौजज़ा था। मैंने अपनी आंखों देखा भी तो भी यकीन ना आया कि कोई इंसान इतनी बहादुरी कर सकता है। वो उसका अपना बच्चा होगा। एक और मुसाफिर ने कहा, अपने बच्चों के लिए बुजदिल भी आग में कूद जाते हैं। सुना है बच्चा उसका अपना नहीं था। ये वाकया सुनाने वाले ने कहा, किसी और का था। फिर वो कोई फरिश्ता ही होगा। एक और मुसाफिर ने कहा, वरना कराची का शहर तो चोरों और उठाई गिरों से भरा पड़ा है। जेदा सुन रहा था, उसका सीना फखर से फैलता जा रहा था। उसके जी में आई कि सबको सुना दे कि किसी के बच्चे को आग से निकाल लाने वाला मैं था और मैं फरिश्ता हूं। लेकिन वो झींप गया। जैसे उसने लोगों को अपनी तरफ मुतवज्जा किया तो सब कह उठेंगे कि तुम झूठ बोलते हो, तुम तो जेब कुतरे हो, तुम हमारे ताले तोड़ते हो और हमारी जेबें काटते हो, तुम पर खुदा की लानत, तुम बच्चों को जलाते हो। उसे गुस्सा आने लगा। उसे बूढ़े मौसीकार पर भी गुस्सा आया कि उसने उसे मरने ना दिया। उसके सितार उसके सीने और खंजर के दरमियान आ गई थी। उसे अचानक याद आया कि उसका खंजर तो सितार नवाज की सितार में रह गया है। वो खाली हाथ कभी बाहर नहीं निकला था। वो जेब कुतरा बन गया। बस में कुछ मुसाफिर खड़े थे। वो सब को देखने लगा। वो कोई शिकार देख रहा था। अचानक बस रुक गई। धचका लगा तो उसने बाहर देखा, उसे वहीं उतरना था। वो उठा, मगर उसका अंदाज जेब कुतरों वाला था। सुबह का वक्त था और ये वक्त रश का था। लोग फैक्ट्रियों, दफ्तरों और दुकानों को जा रहे थे। वो धक्के देते और धक्के खाते बसों पर उतर और चढ़ रहे थे। जेब कुतरे ऐसे ही रश में अपना कमाल दिखाया करते हैं। जेदा बस के दरवाजे तक पहुंच गया। उसने एक शिकार देख लिया था। ऐन उस वक्त एक बच्चा शायद रश से घबरा कर चीख उठा और जोर जोर से रोने लगा। जेदा चौंक उठा। उसे ऐसे लगा जैसे उसका बच्चा रो रहा हो। वो दरवाजे की तरफ लपका। मुसाफिर दरवाजे में फंसे हुए थे। वो उन्हें धकेलता हुआ बाहर निकल गया और अपने घर की तरफ दौड़ पड़ा। दरवाजा नाज ने खोला। यूं मालूम होता था जैसे वो दरवाजे के साथ ही लगी खड़ी थी। उसके चेहरे पर घबराहट थी। शबे बेदारी के असरात भी थे। बाल बिखरे बिखरे से और आंखों के नीचे सांवले से हल्के पड़ गए थे। जेदे ने उसे देखा तो परेशान ना हुआ। नाज उसे इतनी ज्यादा खूबसूरत कभी नहीं लगी थी। उसके होंठों पर मुस्कुराहट आ गई। कहाँ गायब हो गए थे? नाज ने प्यार और गुस्से से मिली जुली आवाज में पूछा। तुमने पहले तो कभी नहीं पूछा था, जेदे ने मुस्कुराते हुए कहा। तुम्हें मालूम ही है कि मैं कहाँ गायब हो जाया करता हूँ। अंदर चलो, नाज ने कहा। रात तुम्हारी हालत ऐसी नहीं थी कि पहले की तरह गायब हो जाते। मैं सारी रात सोई नहीं। जेदा चलते चलते रुक गया और हैरत से नाज को देखते हुए बोला, तुम पागल हो? मेरे लिए सारी रात कभी कोई नहीं जागा। मेरा इंतजार किसी ने नहीं किया था।
नाज ने कुछ कहना चाहा, उसके होंठ कांपे, मगर उसने बात निगल ली। जेदे के कंधे पर हाथ रख कर उसे कमरे में ले गई। बच्चा खेल रहा था। जेदे को देखते ही अब्बू अब्बू करता उसकी टांगों से लिपट गया। जेदे ने झुककर उसे उठा लिया और गाल उसके गालों से रगड़ने लगा। नाज बावर्ची खाने में चली गई। जेदे के दिल में बच्चे का प्यार तो था ही, लेकिन आज वो बच्चे के गाल चाट रहा था। कभी उसे जरा परे करके गौर से देखने लगता और फिर उसे गले लगाकर बाजुओं में भींच लेता। नाज जब नाश्ता लेकर आई, बच्चा सेहन में चला गया था और जेदा माँ और बच्चे की वो तस्वीर देख रहा था जो नाज ने मंगवा कर दीवार से लटकाई थी। किसी मुसव्विर ने माँ के चेहरे पर ममता का तासुर इतनी मेहनत से और माँ के जज्बात के रंग भर कर पैदा किया था कि यूं लगता था जैसे तस्वीर अभी बोलने लगेगी। और बच्चा जो माँ की गोद में मचल रहा था, मुसर्रत का मासूम सा मुजस्मा था। नाज ने जेदे के करीब तपाई पर ट्रे रखी, तो भी जेदा तस्वीर को ही देखता रहा। नाज ने उसकी पीठ पीछे खड़े होकर एक हाथ उसके कंधे पर रखा और हाथ आगे सिरका कर उसकी कमीज के अंदर ले गई। उसका यह हाथ जेदे के नंगे सीने पर रेंगने और सिरकने लगा। नाज ने दूसरा हाथ जेदे के दूसरे कंधे पर रखा और सिरका कर कमीज के अंदर ले गई। फिर झुकी और अपना गाल जेदे के सर पर रख दिया। जेदा बेख्याली से पीछे हटा और उसकी पीठ नाज के जिस्म के साथ लग गई। जेदे ने आह के लहजे में कहा, माँ, और उसने सुकून की लंबी आह ली। नाज के चंद एक परेशान बाल जेदे के गालों से मस कर रहे थे। क्या बात है? नाज ने जज्बात से कांपती हुई सरगोशी की। आज तुम्हारे मुंह से ना शराब की बू आ रही है, ना चर्स की। जेदा आहिस्ता आहिस्ता आगे हुआ और बड़ी आहिस्तगी से सर घुमाकर नाज को देखा। जेदे की आंखों का तासुर वीरान वीरान सा था, जैसे वो खुद हैरान हो कि आज उसका वजूद इन बुओं से खाली क्यों है। ओह, जेदे ने करा कर कहा, गर्दन घुमाने से सर के जख्म में दर्द होता है। इस टीस ने उसे जज्बात से निकाल दिया और उसके चेहरे पर दर्द का तासुर देखकर नाज भी हकीकत की दुनिया में लौट आई और उससे जख्मों के मुतल्लिक पूछने लगी। जेदे ने दर्द के बावजूद लापरवाही से जवाब दिया। वो नाज को और ज्यादा परेशान नहीं करना चाहता था। नाज ने चाय बनाकर प्याली उसके हाथ में दे दी। जेदा उसे खोया खोया सा, कुछ बदला बदला सा लगा। नाज ने उसे गौर से देखा। मैंने तुम्हें परेशानी की हालत में कई बार गुम और खोया हुआ देखा है, नाज ने कहा। आज भी तुम परेशान हो, मगर कुछ बदले हुए से लगते हो। रात कहीं पी नहीं थी? नाज, जेदे ने कहा, तुमने पुराने वक्तों के डाकुओं की कहानियां पढ़ी होंगी, सुनी भी होंगी। उन डाकुओं में से जो भी पकड़ा गया, वो औरत की मोहब्बत में गिरफ्तार होकर पकड़ा गया। क्या तुम ये कहना चाहते हो कि औरत मोहब्बत का फरेब दिया करती है? नाज ने कहा। दोनों बातें हैं, जेदे ने कहा। पुलिस किसी हसीन और चालाक औरत को फरेब देने का जरिया बनाती है, और औरत मुखलिस हो तो भी उसकी मोहब्बत मुझ जैसे डाकू के लिए खतरनाक होती है। नाज हंस पड़ी और बोली, तुम मुझे फरेबी समझ रहे हो या मेरी मोहब्बत में तुम्हें खलूस नजर आता है? तुम मेरी कमजोरी बन गई हो। जेदे ने कहा, तुम्हारी मोहब्बत मेरे पांव की जंजीर बन गई है। तुम्हारे और इस बच्चे के प्यार ने मेरा जहर चूस लिया है। पगले जेदे, नाज ने कहा, क्यों अपने आप को फरेब देते हो? यह धंधा छोड़ क्यों नहीं देते? तुम्हारे पास रुपए पैसे की कोई कमी नहीं। मुझे मालूम है कि इस मकान के किसी कमरे में तुमने जेवरात वगैरह भी दबा रखे होंगे। उन्हें निकालो और कराची से निकल चलो। तुमने दुनिया देखी है, तुम में अकल है, अच्छे बुरे को समझते हो। किसी और शहर में चले चलते हैं, वहां कोई बाइज्जत कारोबार कर लो। किसी और शहर की नहीं, किसी और मुल्क की बात करो, जेदे ने कहा। अपने मुल्क के हर शहर में पुलिस और हर शहर में जेल खाना है, और मैं इस मशीनरी का एक पुर्जा हूं। मगर तुम्हारे खिलाफ कोई मुकदमा तो नहीं चल रहा, नाज ने कहा। तुम जमानत पर भी नहीं, फिर तुम्हें पुलिस और जेल खाने का क्या डर? तुम जमीन दोज दुनिया से निकल कर ऊपर आ जाओ। तुम इरादा कर लो कि यह धंधा छोड़ देना है, नाज ने मुस्कुराकर कहा। तुम्हें शायद ये डर है कि मैं तुम्हें धोखा दूंगी। तुम मुझे धोखा दे चुकी हो, जेदे ने कहा। मुझे बोहरी बाजार की आग में तुमने फेंका था। मुझे मेरे दोस्तों के सामने तुमने शर्मसार किया और उन्होंने मुझे जन मुरीद और बुज़दिल कहा। तुम मुझे इस मंजिल पर ले आई हो जो मुझसे छीन ली गई थी और जहां मैं अब लौट के जाना नहीं चाहता था। उसने आ ली और अपने आप से बातें करने के अंदाज से बोला, मुझसे वो सब कुछ छीन लिया गया था
جس کے بغیر انسان زندہ نہیں رہ سکتا۔ اگر زندہ رہے تو وہ انسان نہیں رہتا۔ میں انسان نہ رہا، درندہ بن گیا۔ میں نے اپنے آپ میں چھین لینے کی طاقت پیدا کر لی۔ پیار کی لاش میرے وجود میں گلتی سڑتی رہی اور زہر بن کر میرے خون میں شامل ہو گئی۔ میں سانپ بن گیا۔ تم جانتی ہو میں لوگوں کو کس طرح ڈس رہا تھا، مگر تم نے مجھے دھوکہ دیا۔ مجھے کھوئی ہوئی محبت دے کر اور مجھ سے چھینا ہوا پیار مجھے لوٹا کر میرا زہر مار دیا۔ دھوکہ جو تمہیں دیا گیا تھا، تم نے اس کا انتقام مجھ سے لے لیا۔ میں نے تمہیں قید میں رکھا تھا، مگر تم نے مجھے زنجیروں میں باندھ دیا۔ وہ عجیب سے لہجے میں بولتا جا رہا تھا، ایسے لہجے میں اس نے پہلے کبھی کوئی بات نہیں کی تھی۔ وہ چونکہ ایب نارمل ذہن کا آدمی تھا اور انتہا پسند، اس لیے وہ اپنی بے بسی کو بھی انتہا تک پہنچا رہا تھا۔ وہ اپنی نفسیاتی کیفیت کی بھول بھلائیوں میں کھو گیا تھا۔ کیا تم میری زنجیر توڑ سکو گے؟ ناز نے اسے چھیڑنے کے لیے کہا۔ مجھ سے جان چھڑا سکو گے؟ جیدہ بیدار ہو گیا۔ اس نے ناز کو سر سے پاؤں تک دیکھا۔ اس کے چہرے کا تاثر بدلنے لگا۔ اس کے ہونٹ کانپے۔ نہیں، جیدے نے کہا، میں تمہاری زنجیریں نہیں توڑوں گا۔ محبت کا جواب محبت سے دوں گا، لیکن اپنی اس دنیا سے نہیں بھاگوں گا۔ اس کے لہجے کی بے بسی اور جذباتیت ختم ہو گئی اور وہ عادی مجرموں کے استاد کے لہجے میں بولا، کراچی کے استاد کیا کہیں گے کہ جیدہ جیب کترا پیٹھ دکھا گیا ہے؟ کیا میرے اڈوں کے استاد ٹیپو اور منا ہوں گے؟ میرے ہاتھوں میں جنے پلے بچے میری گدی پر نہیں بیٹھ سکتے۔ وہ گلی، بالی، گرلار اور شمی کو خراب کر دیں گے۔ یہ میری بے عزتی ہے کہ میرے علاقے میں کوئی دوسرا استاد آئے۔ میں نے وزیروں سے کہہ کر اپنے علاقے کے تھانے دار بدلوائے ہیں۔ ملک کی باغ ڈور میرے ہاتھ میں ہے۔ وہ اٹھ کھڑا ہوا اور علاقے کے استاد کی حاکمانہ آواز میں بولا، میں یہ بادشاہی چھوڑ کر کہیں نہیں جاؤں گا، اور میں اس بچے کے ساتھ قید میں پڑی رہوں گی۔ ناز نے ایسی سنجیدگی سے کہا جس میں غصے کی جھلک بھی تھی۔ کہنے لگی، ایک نہ ایک دن تمہاری داشتہ کہلاؤں گی، اور پھر ایک دن یہاں ایک اور ناز آ جائے گی، اور اس وقت یہ بچہ کراچی میں جیبیں کاٹ رہا ہوگا۔ داشتہ نہیں، جیدے نے کہا، میں کہہ چکا ہوں کہ محبت کا جواب محبت سے دوں گا۔ تم میری بیوی بنو گی، اور تھوڑے ہی عرصے بعد میں جیدے جیب کترے کی بیوہ کہلاؤں گی۔ ناز نے جلی کٹی آواز میں کہا، اور میں تمہارے قاتلوں کی داشتہ بنوں گی۔ مجھے پولیس کے افسروں کے گھروں میں بھیجا جایا کرے گا، یا میں اس وقت تک صرف اس قابل رہ جاؤں گی کہ گندے غلیظ چرسیوں اور افیمیوں کے لیے طوائف بنا دی جاؤں گی۔ کیا کہہ رہی ہو ناز؟ جیدے نے حیرت سے پوچھا، کیسی باتیں کر رہی ہو؟ قتل؟ مجھے کون قتل کرے گا؟ ہوش میں آ جیدے بدماش۔ اب ناز کے لہجے میں حکم اور عتاب تھا۔ میں جانتی ہوں تم یہ دھندا نہیں چھوڑ سکتے، اس چکر سے تم نہیں نکل سکتے، لیکن تمہیں کراچی سے نکلنا پڑے گا۔ میں سوچ رہی تھی کہ تمہیں اصل بات بتاؤں یا دل میں رکھوں۔ میں اس کوشش میں تھی کہ تم میری محبت کی خاطر کراچی سے نکلنے پر آمادہ ہو جاؤ۔ میں نے کبھی بھی توقع نہیں رکھی کہ تم شریفانہ زندگی میں واپس چلے جاؤ گے۔ میں نے ناول اور افسانے پڑھے ہیں جن میں ڈاکوؤں اور قاتلوں کو آخر میں زاہد اور پارسا بنا دیا جاتا ہے، اور ان کے ہاتھوں میں تسبیح دے دی جاتی ہے۔ یہ سب افسانے ہیں، میں انہیں سچی کہانیاں سمجھا کرتی تھی، لیکن ڈاکوؤں کی دنیا میں آ کر دیکھا تو معلوم ہوا کہ وہ سب من گھڑت قصے تھے۔ مجھے وہ بات بتاؤ جو تم دل میں رکھنا چاہتی تھی، جیدے نے کہا، اور یہ بھی بتاؤ کہ تم یہ بات مجھ سے چھپا کیوں رہی تھی؟ اس لیے کہ کوئی شاگرد اپنے استاد کے ہاتھوں یا استاد اپنے شاگرد کے ہاتھوں کٹ نہ مرے، ناز نے کہا۔ غور سے سنو جیدے، ناز نے کہا، کل رات جب تم زخمی حالت میں باہر نکل گئے تھے تو میں سمجھی تھی کہ تم مرہم پٹی کروانے جا رہے ہو۔ میں تمہاری راہ دیکھتی رہی، تم نہ آئے۔ بہت دیر گزری تو منا اور ٹیپو آ گئے۔ انہوں نے تمہارے متعلق پوچھا۔ میں نے انہیں بتایا کہ تم زخمی ہو گئے تھے اور کسی ڈاکٹر کے پاس چلے گئے ہو۔ انہوں نے پوچھا کہ مال کہاں ہے؟ میں نے کہا کہ وہ کچھ بھی نہیں لایا۔ وہ شراب میں بدمست تھے، کہنے لگے، تم بکواس کرتی ہو، ہم مان نہیں سکتے کہ اس نے ایک بھی پاکٹ نہ ماری ہو۔ میں نے انہیں بتایا کہ تم نے ایک بچے کو آگ سے نکالا ہے اور زخمی ہو گئے ہو۔ انہوں نے کہا لگایا اور کہنے لگے کہ تم جھوٹ بول رہی ہو۔ میں نے انہیں یہ بھی بتایا کہ بچے کی ماں نے تمہیں ایک ہار دیا تھا جو تم نے نہیں لیا تھا۔ جیدے کا چہرہ غصے سے سرخ ہوتا جا رہا تھا۔ انہوں نے کہا کہ استاد ہمیں دھوکہ دے رہا ہے۔ ناز نے کہا، اور سونے کا ہار تمہارے پاس ہے؟ میں نے انہیں یقین دلانے کی کوشش کی لیکن وہ نہ مانے۔ تب ٹیپو نے مجھے کہا،
ہم تمہیں آج اور کل کی رات دیتے ہیں، اس کے بعد تم یہاں نظر نہ آؤ۔ اس حرامی بچے کو ساتھ لے جانا، اگر تم یہاں سے نہ گئیں تو ہم تمہیں کوٹھے پر پہنچا دیں گے۔ وہ بک بک کرتے اپنے کمرے میں چلے گئے۔ یعنی آج رات تمہاری یہاں آخری رات ہے، جیدے نے تنزیہ کہا اور اپنے ناف پر ہاتھ رکھا، چونک کر بولا، خنجر وہیں رہ گیا ہے۔ وہ میز کی طرف بڑھا جس کی دراز میں اس کا ریوالور پڑا تھا۔ ناز نے لپک کر دراز کھولی اور ریوالور نکال کر اپنے ہاتھ میں لے لیا۔ وہ بہت غصے میں تھے۔ ناز نے ریوالور اپنے پیچھے کر کے کہا، کسی نہ کسی کا خون ہو جائے گا، خون تمہارا بھی ہو سکتا ہے۔ میں ان سے بات کروں گی اور میں تمہاری چوڑیاں پہن کر یہاں بیٹھا رہوں گا۔ جیدے، ناز نے روندھی ہوئی آواز میں کہا، ٹھنڈے دل سے سوچ لو، مجھ سے غلطی ہوئی جو تمہیں یہ بات بتا دی۔ ذرا رک جاؤ جیدے، میں اپنے آپ کو گولی مار دوں گی، تمہیں مرتا نہیں دیکھ سکتی۔ کیا تم انہیں اتنا شیر دل سمجھتی ہو کہ وہ مجھے قتل کریں گے؟ تم ان کے خدا نہیں، ناز نے کہا۔ تمہارا رشتہ جرم اور گناہ سے قائم ہے جو کسی بھی وقت ٹوٹ سکتا ہے۔ اتنے میں صحن میں کسی کے قدموں کی آہٹ سنائی دی۔ جیدہ باہر نکل گیا۔ منا اور ٹیپو جا رہے تھے۔ جیدہ ان کی پیٹھ پیچھے تھا۔ ٹیپو نے گھوم کے دیکھا اور جیدے کو دیکھ کر رک گیا۔ تم آ گئے استاد، ٹیپو نے کہا۔ منہ نے پیچھے دیکھا اور وہ بھی ٹیپو کے پاس آ رکا۔ ناز کمرے سے نہ نکلی۔ ہاں، جیدے نے استادوں کے لہجے میں کہا۔ کہو، میرے لیے کیا حکم ہے؟ کیا میں بھی اس کے ساتھ یہاں سے نکل جاؤں؟ ہوش میں آ استاد، منع نے کہا، کل ہمارے درمیان خنجر اور چاقو نکل آئے تھے۔ کیا یہ اچھی بات ہے؟ ایک چھوکری کے پیچھے ہمیں آنکھیں دکھا رہے ہو، اور اب تم اتنے بے ایمان ہو گئے ہو کہ سارا مال ہضم کر رہے ہو، ٹیپو نے کہا۔ اور جھوٹ بھی بول رہے ہو، منع نے کہا۔ تم نے آگ میں سے بچے کو نکالا تھا، ٹیپو نے کہا۔ تم نے؟ لوگوں کی بچیاں اغوا کر کے بیچنے والا کسی کے بچے کو جلتی ہوئی آگ سے نکال سکتا ہے؟ میں اپنے زخم تمہیں دکھاؤں؟ جیدے نے کہا۔ کھول کر دیکھ لو، یہ چھری چاقو کے نہیں، آگ کے زخم ہے۔ اور سونے کا وہ ہار کہاں ہے جو تمہاری چھوکری کہتی ہے کہ بچے کی ماں نے تمہیں دیا تھا؟ منع نے کہا، اپنی داشتہ کی طرح کہہ دو کہ تم نے ہار لیا ہی نہیں تھا۔ جیدہ آہستہ آہستہ آگے بڑھا۔ 2-3 قدم تو فاصلہ تھا۔ اس نے دھیمی سی آواز سے منع سے کہا، ہار تمہیں دے دوں؟ اور اس کے ساتھ ہی جیدے کے دونوں ہاتھ بجلی کی سی تیزی سے چلے۔ وہ لڑنے اور گرانے میں مہارت رکھتا تھا۔ اس کا ایک گھونسا منع کے پیٹ میں پڑا۔ وہ دوہرا ہوا تو دوسرا گھونسا نیچے سے اس نے ٹھوڑی پر مارا۔ منا چرس زدہ ادھیڑ عمر آدمی تھا۔ گھونسے کاری پڑے اور وہ پیچھے کو گرا۔ ٹیپو نے ناف سے چاقو نکال لیا۔ ادھر منا اٹھا اور اس نے خنجر نکال لیا۔ جیدہ خالی ہاتھ تھا۔ اسے معلوم تھا کہ جرائم پیشہ لوگوں کی لڑائی اس وقت ختم ہوا کرتی ہے جب ایک فریق اپنے خون میں نہا کر گر پڑتا ہے۔ جیدے کا گروہ تو کراچی کا خونخوار گروہ مشہور تھا۔ جیدہ خالی ہاتھ تھا۔ منا اور ٹیپو لال انگارہ آنکھوں سے اسے گھورتے اس کی طرف بڑھے۔ انہیں پتا چل چکا تھا کہ جیدہ خالی ہاتھ ہے۔ اگر اس کے پاس کوئی ہتھیار ہوتا تو وہ اب تک نکال چکا ہوتا۔ جیدہ پیچھے ہٹا اور نہایت تیزی سے اس نے قمیض اتار کر دونوں ہاتھوں میں لے لی اور آگے کر دی۔ جرائم پیشہ لوگوں کی لڑائی کے داؤ پیچ کے مطابق اسے چاقو اور خنجر کے وار قمیض سے روکنے تھے۔ قمیض کے بجائے کوئی اور کپڑا ہو یا چادر ہو تو اس میں چاقو، چھری یا خنجر کے وار لیے جا سکتے ہیں، لیکن اس کے لیے قدموں کی تیزی اور جسم کی پھرتی کی ضرورت ہوتی ہے۔ منا اور ٹیپو جیدے کے پہلوؤں کی طرف ہو گئے۔ اس طرح وہ دونوں کے وار بیک وقت نہیں روک سکتا تھا۔ ایک پہلو پر ایک کا وار روکتا تو دوسرے پہلو یا پیٹھ پر دوسرا دشمن وار کر دیتا۔ تینوں خاموش تھے۔ وہ ایک دوسرے کو نہ للکار رہے تھے، نہ دھمکی دے رہے تھے۔ اب زبان کو نہیں، ہاتھوں کو کام کرنا تھا۔ جیدے کے بچنے کی کوئی صورت نہیں تھی۔ اچانک ایک آواز سنائی دی، اگر ایک قدم اور آگے بڑھایا تو۔ تینوں نے ادھر دیکھا۔ ناز ہاتھ میں ریوالور لیے ان کی طرف آ رہی تھی۔ اس کے دوسرے ہاتھ میں باورچی خانے کی چھری تھی۔ اسے بھی معلوم تھا کہ یہاں ایک کو قتل ہونا ہے اور وہ جیدہ ہی ہو سکتا ہے۔ اسے یہ بھی معلوم تھا کہ ابن یہیں قتل ہوا تھا اور اس کی لاش یہیں ایک ہیبت ناک کمرے میں دفن ہے۔ ناز منع اور ٹیپو کو ڈرانے کے لیے نہیں آئی تھی، وہ گولی چلانے کا ارادہ لے کر آئی تھی۔ منا اور ٹیپو رک گئے اور قہر بھری نظروں سے ناز کو دیکھنے لگے۔ ناز قریب گئی تو جیدے نے اس کی طرف ہاتھ بڑھایا۔ وہ اس سے ریوالور لینا چاہتا تھا لیکن ناز نے چھری اس کے ہاتھ میں دے دی اور ریوالور اپنے پاس رکھا۔ نالی منع اور ٹیپو کی طرف تھی۔
दोनों की लाशें इब्बन की हड्डियों पर फेंक कर ऊपर मिट्टी डाल दूंगी, नाज ने कहा। जेदे ने उनसे हथियार लेने के बजाय उन्हें कहा, खंजर चाकू अंदर कर लो और मेरे हाथों अपना खून ना कराओ। दोनों ने अपने हथियार कमीजों के अंदर नाफों में उड़स लिए। औरत को कहां कहां साथ रखोगे उस्ताद, टीपू ने कहा। हमसे बिगाड़ कर पछताओगे, मुन्ने ने कहा। जिंदा रहना चाहते हो तो इसे कहो, हम पर गोली चला दे, फिर हमारी लाशें इब्बन की हड्डियों के साथ दफन कर देना। नाज, जेदे ने उसे कहा, अंदर चली जाओ, रिवॉल्वर अपने पास रखो। वो चली गई तो जेदे ने मुन्ने और टीपू से कहा, अब बताओ क्या चाहते हो। मेरे पास कोई हार नहीं और मैंने कल एक पैसा नहीं उठाया। दोनों ने उसे ऐसी नजरों से देखा जिनमें सुलह सफाई का हल्का सा भी इशारा नहीं था। उनकी आंखों में कहर उतरा हुआ था। तुम जानते हो मैंने किसी को कभी बख्शा नहीं, जेदे ने ठहरी ठहरी आवाज में कहा, जिसमें धमकी नहीं बल्कि दोस्ती का रंग था। वो कह रहा था, तुम मेरे शागिर्द हो, हमने बड़ा लंबा सफर तय किया है, अब हम इकट्ठे नहीं चल सकेंगे। इस छोकरी को चलता करो उस्ताद, मुन्ने ने कहा। देख लो औरत ने हमारी दोस्ती पर कैसी छुरी चलाई है। और औरत जात पर इतना भरोसा ना कर उस्ताद, टीपू ने कहा। उसकी आंखें बता रही थी कि वो एक औरत के हाथों अपनी बेइज्जती बर्दाश्त नहीं कर सका। उसने कहा, तू मुझे जानता है, मैं तेरी छोकरी से बेइज्जती का बदला जरूर लूंगा। हथियार कपड़ों के अंदर चले गए थे और तीनों वहीं खड़े बातें कर रहे थे। वो धीमी आवाज में बोल रहे थे, मगर उस धीमेपन में इरादे की पुख्तगी और कहर था। तीनों कातिल थे, तीनों के जिस्मों पर कई लड़ाइयों के जख्मों के निशान थे। सुनो दोस्तों, जेदे ने कहा, तुमने ठीक कहा था कि मेरी उस्तादी हो चुकी। मुझसे मत पूछना कि वजह क्या है, मैं तुम्हें बताता हूं कि मैं जा रहा हूं। कहाँ? इससे तुम्हारा कोई वास्ता नहीं, जेदे ने कहा। समझ लो मैं थक गया हूं, समझ लो मैं हार गया हूं। मैं नाज और बच्चे को साथ लेकर जा रहा हूं। जेदा कहते कहते रुक गया। उसने आह ली और उसकी आंखों में आंसू आ गए। हाथों से आंखें पोंछ कर बोला, मुझे अब अपने आप पर भरोसा नहीं रहा। मैं तुम्हें धोखे में नहीं रखना चाहता। तुमने 3-4 बार देखा है कि तुमने मुझे वारदात पर साथ चलने को कहा और मैंने टाल दिया। मैं फिर कहता हूं कि अपनी जिंदगी बर्बाद ना कर उस्ताद, मुन्ने ने कहा। तुझे अपने आप पर भरोसा इसलिए नहीं रहा कि तू औरत पर भरोसा करने लगा है। नहीं मुन्ने, जेदे ने कहा, मैं अब तुम्हारे काम का नहीं रहा। सुन उस्ताद, टीपू ने कहा, जाता है तो जा, जा चला जा, लेकिन तू ये छोकरी साथ नहीं ले जाएगा। ये तेरी बीवी होती तो भी मैं इसे जाने ना देता। अंदर जो माल पड़ा है ये चाहे तकसीम कर ले, चाहे सारा ले जा, चाहे सारा छोड़ जा, हमें कोई एतराज नहीं, लेकिन ये छोकरी यहां से नहीं जाएगी। चली गई तो कराची से नहीं निकलेगी। टीपू, जेदे ने कहा, मुझे ललकार रहे हो? जाते जाते तेरी लाश गायब कर जाऊंगा। और तुम, मुन्ने, होश में आओ, मेरे हाथ से ना मरो। मैंने अपने दोस्तों का खून कभी नहीं किया था। मुन्ने ने उसे गहरी नजरों से देखा, फिर नास के कमरे की तरफ देख कर बोला, इस छोकरी ने हमें पिस्तौल दिखाया है, ये यहां से नहीं जाएगी। तू चला जा जेदे। उसने हमें पिस्तौल दिखाया है, हम उसे कुछ दिखा कर रुखसत करेंगे। हमें मरने से ना डरा जेदे, हम जिंदा ही कब हैं। जिंदगी से इतना प्यार होता तो ये धंधा करते, कराची बंदर की गोदी में नौकरी कर लेते। तू चला जा, अगर ये छोकरी खुद हमें दे दे तो हम तीनों के लिए अच्छा है, नहीं तो खून खराबा होगा। और तू जानता है कि तेरे लिए जेल का दरवाजा हर वक्त खुला है। हम सुल्तानी गवाह हैं, सोचकर बता देना तेरी क्या मर्जी है। चल बे टीपू। दोनों बाहर निकल गए। जेदा सर झुकाए आहिस्ता आहिस्ता कमरे में चला गया। नाज उसके इंतजार में थी। उसके चेहरे पर परेशानी कम और गुस्सा ज्यादा था। जेदे ने उसे देखा और कुछ कहे बगैर कुर्सी पर बैठ गया। वो गहरी सोच में खोया हुआ था। क्या कहते हैं? नाज ने पूछा। जेदे ने आहिस्ता आहिस्ता सर उठाया, नाज के चेहरे पर नजरें गाड़ दी। मैंने पूछा है वो क्या कहते हैं? नाज ने गुस्सीली आवाज में ऐसे अंदाज से कहा जैसे वो अपने नौकर से बात कर रही हो। ऐसे अंदाज से वो पहले कभी नहीं बोली थी। वो तुम्हें मांग रहे हैं, जेदे ने दबी हुई सी आवाज में जवाब दिया। तुमने क्या जवाब दिया? जेदे के हाथ में छुरी थी जो नाज ने बावर्ची खाने से उठाकर उसे दी थी। जेदे ने नाज को कोई जवाब देने के बजाय 2 उंगलियां छुरी की धार पर फेरी। जेदे, नाज ने झुंझुलाकर कहा, मैंने क्या पूछा है? मैंने उन्हें कोई जवाब नहीं दिया।
جیدے نے ایسے لہجے میں کہا جو کسی غنڈے کا لہجہ نہیں تھا۔ کہنے لگا، میں نے ایسے چیلنج کا جواب کبھی زبان سے نہیں دیا، یہ چھری جواب دے گی۔ کیا تم ہوش میں ہو؟ ناز نے اس کے سر پر ہاتھ رکھ کر جھنجھوڑا اور کہا، ابھی ابھی تمہارے شاگرد تمہیں کاٹ دینے کو آ گئے تھے۔ تم نے خود ہی بتایا تھا کہ تمہاری طاقت تمہارے شاگرد اور پولیس ہے، ان کے بغیر تم کچھ بھی نہیں۔ تم نے انہیں یہ بھی کہہ دیا ہے کہ تم جا رہے ہو، انہوں نے تم سے مجھے مانگا ہے، یہ ان کی ایک شرط ہے جو وہ سمجھتے ہیں کہ پوری کروا لیں گے، انہیں یقین ہے کہ وہ مجھے تم سے چھین لیں گے۔ کیا تم ان کی یہ شرط پوری کر دو گے؟ اپنے آپ کو بچانے کے لیے کیا کرو گے؟ جیدے نے اس کے چہرے پر نظریں جما دیں۔ ناز نے اس کی آنکھوں میں عجیب سا تاثر دیکھا، یہ تذبذب اور کچھ بے بسی کا تاثر تھا۔ ناز نے جیدے کے ساتھ اس طرح غصے سے اور تہکمانہ انداز سے کبھی بات نہیں کی تھی، بلکہ کبھی جرت ہی نہیں کی تھی۔ وہ تو غنڈوں کے اس بادشاہ کی قیدی تھی، اس کے رحم و کرم پر تھی۔ یہ تو جیدے کی نفسیاتی کیفیت ایسی تھی کہ اس نے ناز سے کہہ دیا تھا کہ وہ اس کے جسم کے ساتھ کوئی تعلق نہیں رکھے گا اور اسے اونچے درجے کی طوائف بنائے گا۔ اس نے جرائم پیشہ ہوتے ہوئے اور اخلاق کی تاریک پستیوں میں رہتے ہوئے بھی یہ کر کے دکھا دیا کہ اس نے ناز کے اتنے دلکش اور توبہ شکن جسم کے ساتھ ذرا سی بھی دلچسپی کا اظہار نہ کیا۔ یہ دراصل کردار کی عظمت تھی جس نے ناز کو جیدے کا گرویدہ بنا دیا، اور وہ جان گئی کہ اس درندے کی کھال میں ایک انسان ابھی زندہ ہے۔ ناز پناہیں ڈھونڈ رہی تھی، اسے اس درندے کے سائے میں پناہ مل گئی اور وہ اسی کی ہو کر رہ گئی۔ اس نے جیدے کے ساتھ محبت کا جو اظہار کیا اور محبت میں جو خلوص پیدا کیا تھا، اس میں بناوٹ یا فریب نہیں تھا۔ وہ دنیا کی دھتکاری ہوئی تھی، فریب خوردہ تھی، اس دنیا کا بھی سامنا کرنے کے قابل نہیں تھی۔ جیدے کو ناز سے محبت نہیں تھی، وہ پیار اور محبت کا قائل تھا ہی نہیں۔ اس کے پاس ایک سے ایک خوبصورت طوائف موجود تھی، مگر اس کا نفسیاتی ڈھانچہ ویسا ہی کمزور تھا جیسا ہر عادی مجرم کا ہوتا ہے۔ ناز نے اس کے ساتھ دلی محبت کا اظہار ایسے انداز سے کیا جس میں فلمی مکالموں اور افسانوں کا دخل نہیں تھا، بلکہ اس کے انداز میں گھریلو پن تھا۔ اس کی یہ حرکت گھر والی تھی، اس کی محبت میں عریانی اور بے حیائی نہیں تھی۔ یہ مستور محبت تھی جس میں جیدے کو ماں کی بو بھی آئی، بہن کی بھی، اور جس میں اس نے باپ کی شفقت کا بھی ذائقہ محسوس کیا۔ کیا یہ اس کی کھوئی ہوئی یا اس سے چھینی ہوئی منزل تھی، اور وہ بھٹک گیا تھا؟ ناز کے وجود اور اس کے پیار میں اسے منزل کے نشانات نظر آنے لگے تھے۔ پھر ابن کی بیٹی کا نوزائیدہ بچہ دنیا میں آ گیا۔ ناز کا خیال صحیح تھا کہ درندے کی کھال میں انسان ابھی زندہ ہے۔ جیدہ بچے کو اٹھا لایا، اور اس نے جب بچے کو ناز کی گود میں ڈالا تو اسے کچھ ایسا سکون محسوس ہوا جیسے وہ اپنا غم گزیدہ اور محجوز بچپن اٹھا لایا ہو، اور اب وہ اسے ان خوشیوں سے بھر دے گا جن سے اس کے اپنے بچپن کو محروم کر دیا گیا تھا۔ یہ ایک نفسیاتی عمل تھا۔ جیدہ جو کچھ کر رہا تھا وہ اس کے ذہن لاشعور کی ہدایت کاری کے تحت ہو رہا تھا، اور اب وہ یہ جو کہہ رہا تھا کہ اسے پیار نے ڈس لیا ہے اور پیار نے اس کا زہر مار دیا ہے، یہ غلط نہیں تھا۔ پیار انسانی فطرت کے زہر کو مار دیا کرتا ہے۔ انسانی فطرت خالصتاً پیار ہے، زہریلی نہیں، اس میں زہر ڈالا جاتا ہے۔ بوڑھے موسیقار نے اسے بیٹا کہا تو جیدے کا گناہگار بت اوندھے منہ گر پڑا۔ پھر جیدہ پیار اور خلوص کی ایک مثلث میں قید ہو گیا۔ ناز، بچہ اور موسیقار۔ جیدہ وہ جیدہ نہ رہ سکا جس سے کراچی کے استاد بھی ڈرتے تھے۔ وہ ایک بچے کی خاطر آگ میں کود گیا، اور جب اسے کچھ سمجھ میں نہ آئی کہ اس کے اندر یہ کیا انقلاب آ رہا ہے تو اس نے اپنی جان لینے کی کوشش کی۔ یہ اس کی بے بسی کی انتہا تھی۔ انسان فطری طور پر نیک ہے، اس میں گناہوں کی آمیزش کی جاتی ہے۔ جیدہ تو گناہوں میں ڈوب چکا تھا، بلکہ گناہوں کی جھیل کی مچھلی بن گیا تھا۔ اسے جب نیکیوں کی خشکی پر پھینکا گیا تو تڑپنے لگا۔ وہ دو حصوں میں کٹ گیا، ایک حصہ واپس نیکی اور پیار کی دنیا میں جا رہا تھا، اور دوسرا جرم، جیل اور چرس کی دلدل سے نکل نہیں رہا تھا۔ بوڑھے ستار نواز کے ہاں اس کی آنکھ کھلی تو اس کے کانوں میں اذان کی مقدس آواز پڑی۔ اتفاق سے مؤذن خوش الحان تھا۔ اذان اس کی روح میں اتر گئی، اسے یاد آ گیا کہ اس کا مقام اس جگہ سے کہیں قریب ہے جہاں سے اذان کی آواز اٹھ رہی ہے۔ اس نے ستار نواز کے آگے ہتھیار ڈال کر کہا کہ اس کی استادی ختم ہو چکی ہے، مگر اپنے گھر میں گیا
تو اس کے سامنے منا اور ٹیپو آ گئے جو زمین دوز دنیا کے بھیڑیے تھے۔ انہوں نے اسے للکارا تو جیدہ گنڈا، جیب کترا اور گنڈوں کا استاد بیدار ہو گیا، مگر ناز کے سامنے جا بیٹھا تو ناز نے اس کے ساتھ ایسے بات کی جیسے سخت طبیعت کی ماں اپنے احمق بیٹے سے جواب طلبی کرتی اور اسے برا بھلا کہتی ہے۔ جیدے کو ناز کے غصے اور پیار میں ماں کی جھلک نظر آنے لگی۔ وہ دبک گیا۔ وہ اس لیے بھی دبک گیا کہ ناز نے مردوں کی طرح سامنے آ کر اسے بچا لیا تھا، اور بچایا اس لیے تھا کہ اس کے دل میں محبت ہے۔ محبت ہی جیدے کی کمزوری تھی۔ ناز اس سے پوچھ رہی تھی کہ منے اور ٹیپو نے تم سے مجھے مانگا ہے تو کیا ان کی یہ شرط پوری کر دو گے؟ نہیں کرو گے تو اپنے آپ کو بچانے کے لیے کیا کرو گے؟ معلوم ہوتا ہے ناز، جیدے نے بے چین سا ہو کر جواب دیا، مجھے ایک آخری معرکہ لڑنا ہی پڑے گا۔ میں تمہیں ان کے حوالے نہیں کروں گا۔ کیا یہ نہیں ہو سکتا کہ ہم خاموشی سے یہاں سے نکل جائیں؟ ناز نے پوچھا۔ ہم نکل سکتے ہیں، مگر تم پہلے یہ ارادہ پکا کر لو کہ اس زمین دوز دنیا کو ہمیشہ کے لیے ترک کر دو گے۔ ناز، جیدے نے آہ لے کر کہا، میں اب اس دھندے میں رہ ہی نہیں سکتا، اور میں تمہیں اس دھوکے میں نہیں رکھوں گا کہ میں شریف اور پاک صاف انسان بن جاؤں گا۔ میں اس لیے بھاگ رہا ہوں کہ میں بزدل ہو گیا ہوں۔ مجھے نکلنا ہے، تمہیں اور اس بچے کو لے کر نکلنا ہے۔ وہ سوچ میں پڑ گیا، پھر بولا، لیکن میں ان دونوں کا بندوبست کر سکتا ہوں۔ میں باہر جا رہا ہوں، تم دروازہ اندر سے بند کر لینا، کوئی بھی دروازہ کھٹکھٹائے تو نہ کھولنا، میری آواز پر کھولنا۔ اگر کوئی کسی طرف سے اندر آ جائے تو ریوالور ہاتھ میں رکھنا، ڈر کر گولی نہ چلانا، ضرورت سمجھو تو ڈرے بغیر گولی مار دینا۔ میں بہت جلدی واپس آنے کی کوشش کروں گا۔ وہ باہر نکل گیا۔ ناز نے دروازے کی چٹخنی چڑھا دی۔ جیدہ علاقے کے تھانے میں گیا۔ اے ایس آئی نے اسے برآمدے میں روک لیا اور اسے بتایا کہ اس کے دوست منا اور ٹیپو آئے تھے اور بہت دیر صدیقی صاحب کے پاس بیٹھے رہے تھے۔ سب انسپیکٹر مظہر علی صدیقی اس تھانے کا ایس ایچ او تھا۔ ان کے جانے کے بعد صدیقی صاحب نے مجھے بلا کر کہا کہ جیدے کا خیال رکھنا، سنا ہے کوئی گڑبڑ کر رہا ہے۔ اے ایس آئی نے پوچھا، کیا گڑبڑ ہے استاد؟ وہ دونوں یہاں کیوں آئے تھے اور تم کیوں آئے ہو؟ کسی واردات میں گڑبڑ ہو گئی ہے؟ جیدے نے ہنس کر اسے یوں ٹال دیا جیسے وہ اے ایس آئی نہیں، کوئی چپڑاسی یا کسی کے گھر کا ملازم ہو۔ اس نے اے ایس آئی کے پیٹ پر ہاتھ پھیرا اور بولا، تم مت گھبراؤ یار، کوئی گڑبڑ نہیں، اور وہ تھانے دار کے کمرے میں چلا گیا۔ کہو استاد، سب انسپیکٹر صدیقی نے اسے کہا، سنا ہے چھٹی کر رہے ہو؟ ایسی کیا مصیبت آ پڑی ہے؟ کیا ہم سے کوئی غلطی ہو گئی ہے یا کسی دوسرے شہر میں قسمت آزمانے کا ارادہ ہے؟ وہ کیا بتا گئے ہیں؟ جیدے نے پوچھا۔ اچھی خبر نہیں سنائی انہوں نے، تھانے دار صدیقی نے کہا۔ کہتے تھے کل کا سارا مال ہضم کر گئے ہو، میں تو کل شام سے تمہارے انتظار میں تھا۔ بوہری بازار کا مال کہاں گیا؟ میں تو نقد کا انتظار کر رہا تھا، مگر منا اور ٹیپو بتاتے ہیں کہ تم نے صاف جواب دیا ہے کہ تمہارے ہاتھ کچھ بھی نہیں لگا۔ میں کیسے مان جاؤں؟ جیدے نے اسے اپنے زخم دکھا کر تفصیل سے سنایا کہ وہ ہاتھ صاف کرنے ہی گیا تھا، لیکن ایک ماں نے اس کا دماغ پھیر دیا اور اس کے بچے کو نکال لانے کے لیے جلتی ہوئی بلڈنگ میں چلا گیا۔ اس نے یہ بھی سنایا کہ بچے کی ماں اسے سونے کا بڑا قیمتی ہار دے رہی تھی جو اس نے نہیں لیا۔ مجھ سے یہ توقع رکھتے ہو کہ میں تمہارے اس جھوٹ کو سچ مان لوں گا؟ سب انسپیکٹر نے پوچھا۔ میں نے آپ سے کبھی جھوٹ تو نہیں بولا تھا، جیدے نے کہا۔ اگر آپ کو مجھ پر اعتبار نہیں رہا تو میں آپ کی منت نہیں کروں گا کہ آپ میری بات کو سچ مان لیں۔ آپ کو میرے چھوکروں کی ہر واردات کا حصہ ملتا رہا ہے، کبھی آپ کے ساتھ دھوکہ نہیں کیا۔ آپ نے جب بھی گرفتاری کے لیے ایک یا دو چھوکرے مانگے، میں نے فوراً حاضر کیے ہیں۔ آپ کی عزت کی خاطر میں نے 2 2 سال کے لیے چھوکرے جیل بھجوائے ہیں۔ پھر آپ کو یہ وہم کیوں ہو گیا ہے کہ میں آپ کو دھوکہ دے رہا ہوں؟ انڈیا جا رہے ہو؟ سوچا بھی نہیں، جیدے نے جواب دیا۔ جاؤں گا تو بتا کے جاؤں گا۔ پھر کہاں جا رہے ہو؟ جہاں انسانوں کی طرح رہ سکوں۔ جیدے نے ہارے ہوئے سے لہجے میں کہا۔ معلوم نہیں کیا بات ہے صدیقی صاحب، دل بیزار ہو گیا ہے۔ اسے ساتھ لے جا رہے ہو؟ کسے؟ جسے تم نے گھر رکھا ہوا ہے۔ سب انسپیکٹر نے کہا، اتنی مدت گزر گئی ہے، تم نے ذکر تک نہیں کیا کہ اپنے لیے تم نے چن کر مال رکھا ہوا ہے، کیا اس میں ہمارا حصہ نہیں؟ آج منا اور ٹیپو بتا گئے ہیں کہ اصل مال تو تم نے دبا کر رکھا ہوا ہے۔ تم تو استاد ہو جیدے سیٹھ،
अपने दोस्तों से बिगाड़ने का नतीजा देख लिया है। वो आपको क्या बता गए हैं? मुझे इतना कच्चा समझते हो कि जो पूछोगे बता दूंगा। सिद्दीकी ने कहा, तुम बताओ कि क्यों आए हो? आपकी मदद की जरूरत है। और हमारी जरूरत कौन पूरी करेगा? सब इंस्पेक्टर सिद्दीकी ने कहा, कल के माल का हिसाब दो। और क्या नाम है उस लड़की का? नाज। उसकी जियारत करवा दो। ये भी याद रखो जेदे उस्ताद, तुम्हारे छोकरों की बेशुमार वारदातें दाखिले दफ्तर कर चुका हूं। कई केस रजिस्टर ही नहीं किए। लोगों के ताले टूट रहे हैं, दिन दिहाड़े चोरी की वारदातें हो रही हैं, जेबें कट रही हैं। मैंने हर वारदात में तुम्हारे सर पर हाथ रखा और अपनी नौकरी को खतरे में डालकर रिपोर्ट दर्ज नहीं की। अगर दर्ज की तो दाखिले दफ्तर कर दी। आपने हर बार पूरी फीस ली है, जेदे ने कहा। मैं आपको हक से ज्यादा देता रहा हूं। किसी दिन का कोई सा अखबार पढ़ लो, सिद्दीकी ने कहा। अखबारों में मुतालबे हो रहे हैं कि थानेदारों के खिलाफ मुकदमे चलाए जाएं कि वो अपने फराइज में कोताही कर रहे हैं। सियासी लीडर और वजीर भी अखबारों में बयान छपवा रहे हैं कि मुल्क में जराइम इतने बढ़ गए हैं कि लोग दिन के वक्त भी दरवाजे अंदर से बंद रखते हैं। सियासी लीडर, जेदा हंस पड़ा। और वजीर, क्या आप ये समझते हैं कि ये लीडर अखबारों में जो बयान छपवाते हैं वो उनके दिलों से निकलते हैं, या वो ऐसे बयान दयानतदारी और खलूस से देते हैं? आप तो अच्छी तरह जानते हैं कि लीडरों की सियासत मुझ जैसे गुंडों और बदमाशों के बगैर चल ही नहीं सकती। वो जराइम को क्या रोकेंगे? हर सियासी पार्टी का अपना एक गिरोह है। जो भी सियासी लीडर इक्तदार में आता है वो अपने गिरोह को वारदातें करने की खुली छुट्टी दे देता है। इक्तदार की कुर्सियों के लिए मुझ जैसों को खुश रखना जरूरी है। आप भी इसी मशीन का एक हिस्सा हैं। मेरे सर पर एक वजीर का हाथ है जो आप जानते हैं कौन है, मगर मैंने आपको आपके हक से कभी महरूम नहीं किया। आपकी किस्मत मेरे हाथ में है। शायद अब ना रहे, सब इंस्पेक्टर ने कहा। अब तुम अपनी किस्मत मेरे हाथ में दे रहे हो। लंबी चौड़ी बातों को छोड़ो यार, देखो हम पुराने साथी हैं। हमारी दोस्ती बड़ी पक्की रही है। मुझे अपनी नाज दिखा दो और बोहरी बाजार के माल का हिसाब दे दो। यार तुम ऐसे तो नहीं थे। अगर मैं ऐसे के बजाय वैसा बन गया तो मेरा क्या बिगाड़ लोगे? जेदे ने कहा, अगर मेरे दो आदमी मेरे खिलाफ हो गए हैं तो क्या तुम्हारे डीएसपी और एसपी भी मेरे खिलाफ हो जाएंगे? सिद्दीकी भाई, कोशिश करो कि मैं आपको भाई कहता रहूं। मुन्ने और टीपू ने मुझे धोखा दिया है तो वो आपको भी धोखा दे सकते हैं। आप उन्हें मेरे खिलाफ सुल्तानी गवाह बनाने की सोच रहे हैं तो वो कोर्ट में मुनहरिफ होकर आपकी थानेदारी को बाहर फुटपाथ पर फेंक सकते हैं। मुझे मेरी जिस वारदात में गिरफ्तार करोगे उसमें आप भी शामिल होगे। मुल्क की सियासत का पांसा पलट देने वाला आदमी एक सब इंस्पेक्टर का तो बेड़ा गर्क कर ही सकता है। सब इंस्पेक्टर खसियाना सा हो के बोला, मैं तुम्हारे मकान पर छापा मारकर नाज को बरामद करूंगा और तुम्हारे खिलाफ मुगविया लड़की से धंधा चलाने का पर्चा काटूंगा। और यही लड़की कोर्ट में बयान देगी कि सब इंस्पेक्टर सिद्दीकी ने मुझ पर मुजरिमाना हमला किया है। जेदे ने कहा, एक दर्जन रंडियां शरीफ औरतों के रूप में आपके खिलाफ गवाही देंगी। सिद्दीकी भाई, मैं किसी और मकसद के लिए आया था, मगर आपने अनाड़ियों की सी बातें शुरू कर दी हैं। पुलिस मुकाबला जानते हो क्या होता है? सिद्दीकी ने पूछा। करके दिखा दूंगा, जेदे ने कहा। तुम्हारी लाश मुकाबला नहीं कर सकेगी, सब इंस्पेक्टर सिद्दीकी ने कहा। तुम जानते हो कि जिसके खिलाफ पुलिस मुकाबला होता है उसे पहले कत्ल किया जाता है, फिर पुलिस मुकाबला होता है। ये मुकाबला अगले दिन अखबारों में होता है, जेदे ने कहा। और उठ खड़ा हुआ, कहने लगा, आप मेरी बात समझ नहीं सके। समझने की कोशिश ही नहीं की आपने। और वो बाहर निकल गया।